سیدھا کر لو سیدھا ہم یہاں پر کلیکٹریٹ میں کیندر سرکار اور پردیش سرکار کے خلاف پردرشن کرنے کے لیے آئے ہیں اور ہماری مانگ ہے کہ جتنی مہیلاؤں کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. جو لوگ اس میں مہیلاؤں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, مہیلاؤں کے ساتھ اتیچار کر رہے ہیں, ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. آخرکار یہ سرکار جو ہے ناری سشکتی کرن, بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ سب پر زور دے رہی ہے, لیکن کیا یہ ساری کاغذی کاروائیاں ہیں؟ اگر ایک کو بھی پھانسی کی سزا دی جائے گی تو آگے یہ کانڈ کرنے والے آگے سے بچے سوچیں گے, ایک بار ضرور سوچے گا تب پھانسی کی سزا ہوگی. تب ہتھیاروں کو سزا نہیں مل رہی ہے, اسی لیے یہ چوڑے ہو رہے ہیں. نام بتا دیجیے.